गुज़श्ता हफ्ते कौमी असम्बली की क़ायमा कमेटी बराए दाखिला ने पाकिस्तान में जहेज़ के खिलाफ सख्त कानूनी इक़दामात तजवीज़ करने वाले जहेज़ बिल पर पाबंदी के हवाले से बिल को मुस्तरद कर दिया। ये बिल रुकन कौमी असम्बली शर्मिला फारूकी ने पेश किया था, जिसमें जहेज़ को गैर कानूनी करार देने और खिलाफ वर्जी पर सज़ाएँ देने की तजवीज़ शामिल थी। ताहम रज़ाकाराना तहाइफ़ की इजाज़त रखने वाली शिक भी तजवीज़ का हिस्सा थी। ताहम कमेटी के अरकान ने बिल को नाकाबिले अमल करार देते हुए मंजूरी से इनकार कर दिया। अब ये फैसला पाकिस्तान में जहेज़ के खिलाफ कानूनी फ्रेमवर्क के हवाले से एक अहम मोड़ है, क्योंकि जहेज़ ना सिर्फ ख़वातीन के खिलाफ जुल्म और सितम की एक वजह बनता है, बल्कि जो समाजी और मुआशी दबाव है वो भी पैदा करता है। अब सवाल यह कि क्या जहेज़ वाकई एक समाजी रिवायत है या एक ऐसा जुल्म जिसे कानून के जरिए रोकना अब जरूरी हो चुका है और ये करना पड़ेगा। तो आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल, और इसी पर हमें ज्वाइन कर चुकी हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, और नौशीन इफ्तिखार साहिबा हमारे साथ देंगी, मुस्लिम नून से आपका ताल्लुक है। आप दोनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। शर्मिला साहिबा, सबसे पहले आपकी तरफ आते हैं। हमने देखा कि पहले भी आपने खवातीन के लिए बड़ी आवाज़ उठाई, डोमेस्टिक वायलेंस हो जाए, फिजिकल वायलेंस हो जाए, इस हवाले से आप बात करती भी रहती हैं, विच इज़ गुड। आवाज़ उठाना अच्छी बात है, लेकिन इस बिल पे जो रिजेक्शन सामने आई है वो समझ से बालातर है। प्लीज़ ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया महक। देखें जी, जहेज़ पाकिस्तान में अक्सर ये समझा जाता है कि अगर आपने अपनी बेटी की खुशियों की ज़मानत देनी है तो आपने अपनी बेटी को भरपूर तरीके से सामान और कपड़े और जो भी आप साहिब हैसियत हैं वो सारी चीज़ें आपने उनको सामान से जो है वो जोड़ के आपने देना है। यहाँ तक भी होता है कि वालिदैन मकरूज़ हो जाते हैं कि बेहतर से बेहतर सामान बेटी को दें। और इस मुल्क में आपको गुर्बत का हाल तो मालूम है, 44% जो इस मुल्क की आबादी है वो गुर्बत की सतह से नीचे है, और ये शरह बढ़ती चली जाती है हर साल। अब इशू ये है कि जहेज़ अगर कोई अपनी बेटी को कोई सामान या कोई मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी, कपड़े, जेवर, व्हाटएवर, अगर कोई रज़ाकाराना तौर से वालिदैन देना चाहें तो इस पे तो बिल्कुल पाबंदी नहीं होनी चाहिए, और यही मेरे बिल में भी था। लेकिन अगर आपको ज़ोर ज़बरदस्ती से, कोअर्जन से, प्रेशराइज़ करके डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपसे जहेज़ मांगा जाए तो उसको इस कानून ने जुर्म करार दिया था। अच्छा, और इसमें आगे जाके ये भी था कि अगर बच्ची को उसके वालिदैन शादी से पहले, शादी के दौरान या शादी के बाद भी कुछ सामान देना चाहते हैं रज़ाकाराना तौर पे, उस पर कोई पाबंदी नहीं होगी। दूल्हे को कोई सामान देना चाहते हैं रज़ाकाराना तौर पे तो उस पर भी कोई पाबंदी नहीं होगी। और जो भी सामान बच्ची को मिलेगा शादी और शादी के दौरान, उसके बाद वो बच्ची की ही प्रॉपर्टी रहेगी, वो उसे कोई ले नहीं सकेगा बाद में। अच्छा, नौशीन साहिबा की तरफ भी हम बढ़ेंगे। शर्मिला साहिबा, मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपसे जानना चाह रहा हूँ। एक तरफ हम एतराज़ तो देख रहे हैं, जो वहाँ पर हमने देखा कि जो मेंबर्स थे उन्होंने कहा कि ये प्रैक्टिकल नहीं है, लेकिन ज़रा हम माजी पर अगर नज़र डालें तो एक 1976 का एक एक्ट मौजूद है, डोरी और ब्राइडल गिफ्ट्स का रिस्ट्रिक्शन का, जिसमें 5000 की लिमिट भी लगाई गई। उसके बाद हमने ये भी देखा कि 2016 में अमेंडमेंट हुई, 2018 में डिस्प्ले पर भी बैन की बात की गई। लेकिन जो सबसे बड़ा इशू है वो आता इसकी इम्प्लीमेंटेशन का ही है कि इसकी इन्फोर्समेंट किस तरीके से मुमकिन है। थोड़ा सा आप इस हवाले से हमें एक्सप्लेन कर सकती हैं कि ये एनफोर्समेंट कैसे मुमकिन हो सकती है? देखिए जी, पहले तो मैं आपको 1976 के बिल और मेरा जो 2025 का कानून है उसमें बुनियादी मैं आपको फ़र्क बता दूं। 1976 के बिल के अंदर 5000 तक जहेज़ देना जो है वो जुर्म नहीं है। उससे ज़्यादा अगर आप सामान देंगे तो वो जुर्म होगा। अभी तो मजाक है ना। पहली बात तो ये है कि 5000 तो आजकल कोई सलामी में भी नहीं देता है। दूसरी चीज़ ये है कि जब आप जहेज़ की लिमिट रख रहे हैं, चाहे 5000 हो या 5 लाख हो या 50 लाख हो, तो आप जहेज़ को लेजिटिमाइज कर रहे हैं। मेरे कानून में कोई लिमिट नहीं थी। मेरे कानून में जहेज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। मैंने कोई लिमिट नहीं रखी है। इट इज़ बैंड। रज़ाकाराना तौर पे आप जितना कुछ चाहें, साहिब हैसियत हैं, आपकी मर्जी है। अपनी बेटी को जो कुछ देना चाहें, आपके लख्त जिगर है, वो आपकी मर्जी है। हाँ, इम्प्लीमेंटेशन का डेफिनेटली इशू आएगा, चैलेंज होगा, जो कि हर कानून में मौजूद है। हम देखते हैं कि चोरी का कानून मौजूद है, लेकिन चोरियां तो हो रही हैं ना। बिल्कुल ऐसा ही है। हम ये भी देख रहे हैं कि कत्ल का कानून है तो कत्ल भी हो रहे हैं, तो उसका मतलब कि हम कानून साजी करना छोड़ दें या कानून खत्म कर दें? हाँ, हमारा काम ये है कि हम जो प्रोसेस है उसको मजीद मजबूत करें।
امپلیمنٹیشن کو مضبوط کریں. اور امپلیمنٹیشن اسی طرح ہوگی جب اس قانون میں تھا کہ آپ کے پاس ڈاوری پروہیبیشن آفیسرز ہوں گے جو آپ کی مدد کریں گے. لیکن ظاہری بات ہے کہ کمپلین تو اسی گھر سے آئے گی نا جہاں پر زور زبردستی کی جا رہی ہے, یا جہاں سے شرمیلا صاحبہ آواز اٹھائی جائے گی. مسئلہ یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں پیرنٹس آواز بھی نہیں اٹھاتے, وہ کہتے ہیں اگر جہیز نہیں تو پھر شادی نہیں. نوشین صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو آپ نے ایشو اٹھایا ہے کہ والدین آواز نہیں اٹھاتے, یہ غلط ہے. اوکے, والدین آواز اٹھاتے ہیں. میں سیاست میں مجھے 16 سال ہو گئے ہیں اور میں نے اپنی 16 سالہ سیاسی زندگی کا نا بہت سارے ایسے والدین کو دیکھا ہے, رشتہ داروں کو دیکھا ہے جو میرے پاس آئے اور کہا کہ جی ہماری مدد کریں, میں زور زبردستی کی جا رہی ہے. ان کو ہم نے پولیس میں کمپلین کرنی, تو دیر آر پیپل جو کرتے ہیں کیونکہ وہ بچی پہ کاروبار نہیں کرنا چاہتے. اگر آپ سامان لے کے شادی کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ کاروبار ہوا نا کہ آپ بچی دے رہے ہیں, پھر پورا آپ ٹرک بھر کے جہیز بھی دے رہے ہیں. نوشین صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں. جہیز سے جڑے سنگین مسائل کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, مگر پھر بھی ہم نے دیکھا کہ صرف 18% لوگ ایسے ہیں جو کہ جہیز دینے کو یا لینے کو برا مانتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے, کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں مہک, شرمیلا کا بل نو ڈاؤٹ ایک اچھا بل تھا, لیکن بات یہ کہ ہمارے پاس 1976 کا جو ہے ایکٹ آلریڈی موجود ہے. اس میں یہ تھا کہ تو اس ٹائم کی ویلیو اگر 5,000 رکھی گئی ہے, تو اب ظاہری بات ہے جس طرح ہماری انفلیشن بڑھ گئی ہے اور ریٹس چیزوں کے بڑھ گئے ہیں, مہنگائی بڑھ گئی ہے, تو obviously لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے جہیز دینا. بات جہیز دینے تک کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ دیکھیں ضروریات زندگی کو کچھ لوگ اگر اپنی بیٹی کو شادی کے وقت دیتے ہیں. مجھے صرف یہ چیز سمجھ نہیں آئی تھی اس وقت بھی, میں شرمیلا صاحبہ کے ساتھ اس کمیٹی میں میرا یہی ایک سوال تھا کہ اس کو آپ بائیفیکیٹ کیسے کریں گی, یا مجھے پلیز ایکسپلین کر دیں کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ پیرنٹس رپورٹ کریں. ابھی تک پاکستان میں مجھے لگتا ہے کوئی ایسا سسٹم نہیں ہوا, تو پھر اگر آپ زبردستی کہتے ہیں کہ جو پیرنٹس جہیز مانگ رہے ہیں ان کے اوپر آپ فوجداری کے مقدمے درج کرائیں. نوشین صاحبہ ایک بات کلیئر کر دیں, آپ جہیز کو ایک برا تصور نہیں کرتی, یہاں پر یہ کلیئر کر دیں. میں بالکل کرتی ہوں جی, اس کی کوئی شرعی بنیاد نہیں ہے, اور اس کو لازمی جوز نہیں ہے نکاح نامہ میں ہمارے اسلامی معاشرے میں اور اسلامی نکاح میں, یہ منافی ہے. لیکن بات یہ کہ کسی کو جبری جو لوگ رپورٹ کریں گے ان کی بیٹیوں کی شادی جو ہے وہ ممکن نہیں ہوتی نا. آپ دیکھیں کہ آپ کے گھر شادی کا ایک ماحول ہے, آپ نے ارینجمنٹس کیے ہوئے ہیں, اور اگر وہ خاندان والے جو ہیں لڑکے والے وہ آپ سے جہیز کی مد میں کچھ مانگ لیں, اگر آپ رپورٹ کریں گے تو وہ شادی ڈسکنٹینیو ہو جائے گی. میرا اتنا سا کہنا تھا کہ ہمارے پاس اس کے لیے موجود ہے جی دا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی, اس میں ہمیں ان سے ایڈوائز لے لینی چاہیے کہ ان کا کیا کہنا ہے. لیکن نوشین صاحبہ ہم یہاں پر بھی ڈسکشن کر رہے ہیں, نیشنل اسمبلی میں قائمہ کمیٹی برائے داخلہ میں بھی, آپ کو نہیں لگتا کہ ڈسکشن ہونی چاہیے تھی, بحث ہونی چاہیے تھی اس معاملے کے اوپر؟ یونانیمسلی اس کو ریجیکٹ کر دینا تو کوئی جواز نہیں ہے. دیکھیں ہمارے پاس جب ایکٹ موجود ہے, ہم اوورلی لیجسلیٹڈ کنٹری آلریڈی بنے ہوئے, بلز ہیں, دیر از اے لیک آف امپلیمنٹیشن, کہ پھر اس کو کون انشور کرے گا کہ اگر وہ خاندان والے جبری ان سے مانگ رہے ہیں تو کیا انہوں نے رپورٹ درج کرائی ہے. دیکھیں جو ہمارے پاس طلاق کے کیسز تھے نا, جو میں نے پچھلے سال پنجاب کی بات اگر کروں تو وہ 7,066 کیسز تھے جو کہ طلاق میں ہوئی, اور ان کے بعد آپ کو پتہ ہے ان کی لڑائیاں کیا تھیں, کہ لڑکی والے کہتے ہیں کہ جی ہم نے 10 لاکھ کا جہیز دیا, لڑکے والے کہتے ہیں کہ جی یہ 2 لاکھ کا سنبھالنا ہے. تو دیر از اے لاٹ آف جو ہے وہ. اچھا ویسے شرمیلا صاحبہ یہ بات تو ہمیں ماننی پڑے گی کہ یہ جو ہم یہ دیکھتے نا کہ جو سماجی دباؤ ہے اس میں آتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے, کیا فیملیز اس پہ کمپلینٹ کریں گی کہ اس حوالے سے, تاکہ ان کے خلاف کوئی ایکشن ہو سکے؟ کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ فیملیز اس دباؤ میں آنے کے بعد یہ کمپلینٹ کریں گے, اس کے بعد کوئی ایکشن بھی ہو سکے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ووکل ہو سکیں گے؟ اگر تو آپ اپنی بیٹی کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پھر کوئی نہیں روک سکتا, لیکن اگر آپ اپنی بیٹی کو اپنا سرمایہ سمجھتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو اولاد ہے اس کی شادی ایسی جگہ ہونی چاہیے جو آپ کی بیٹی لینے کے حق میں ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بیٹی کا کاروبار کر رہے ہیں کیونکہ ان کو موٹر سائیکل بھی چاہیے, ان کو فریج بھی چاہیے, ان کو بھی ٹی وی بھی چاہیے, تو پھر آپ اپنی بیٹی کا سودا کر رہے ہیں. لیکن شرمیلا صاحبہ یہ اس کو ڈیفرینشیٹ کیسے کریں؟ لیٹ می کمپلیٹ, میں آ رہی ہوں. آپ لوگوں نے 2-3 سوال پوچھے, میں بڑی تفصیلی آپ کو اس کا جواب دیتی ہوں. تو پھر آپ کی بیٹی کی خوشیوں کی کوئی ضمانت نہیں لے سکتا, اور ہم نے کئی ایسے کیسز دیکھے. اگر میں آپ چاہیں تو میں آپ کو باقاعدہ یہ سروائیورز لا کے میں آپ کو دکھا دوں گی, آپ کے شو پہ بٹھا دوں گی, جو سامان لے کے بھی گئی ہیں,
لیکن شادی کے بعد بھی جو ڈیمانڈز ہیں وہ ختم نہیں ہوتی ہیں. بچیوں کو جلایا گیا ہے, بچیوں کو مار پیٹ کی گئی ہے, بچیاں گھر سے بھاگی ہیں, بچیاں پھر تھانوں کے چکر انہوں نے لگائے کہ جو سامان لے کے گئی ہیں واپس کریں طلاق کے بعد. اتنے سارے کیسز ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے اپنی 16 سالہ سیاسی زندگی میں کئی ایسے کیسز کیے ہیں, اور معذرت کے ساتھ this is not a social custom, this is a social evil. اور جہاں تک بات ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی, برائے مہربانی صحیح ہے, ہر چیز کو اسلام سے نتھی نہ کیا کریں. ٹھیک ہے, اسلام میں, قرآن مجید میں, کسی احادیث میں مجھے کوئی ایک انسٹنس دکھا دیں جہاں پر یہ کہا گیا ہو کہ جی اپنی بیٹی کو شادی کے وقت جہیز دو, اور جہیز جو ہے وہ اسلامی دائرے کار کے اندر کہیں بھی نہیں ہے. تو یہ تو بل کو ویسے پھنسانے کا کانسیپٹ, لیٹ می کمپلیٹ, بل کو ویسے ون سیکنڈ یہ بات اس وقت بھی کی گئی جب میں چائلڈ میرجز بل لے کر آ رہی تھی, یہ بات اس وقت بھی کی گئی جب ڈومیسٹک وائلنس تھا. اسلام میں کہاں لکھا ہے کہ بیوی پہ ہاتھ اٹھاؤ یا بیوی کو گالی دو, تو یہ اسلام میں کہاں لکھا ہے؟ نہیں, بالکل ٹھیک ہے. ہر چیز کو اسلامک آئیڈیالوجی بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے, میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے, ہم بڑی پروگریسو جماعت ہیں, اور ہماری جماعت کی سربراہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ تھی. میری جماعت مجھے یہ سمجھاتی ہے, بتاتی ہے اور یہ سپیس دیتی ہے کہ میں ایسی لیجسلیشن کروں جو اسلام کے دائرے کار میں ہو, لیکن وہ پیپل سینٹرک ہو.